حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب جمعہ اور جمعہ کے دن مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ مجھ پر درود پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ اور دوسری احادیث میں یہاں تک ذکر فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، اس شخص کے جنت میں 10 درجے بلند ہوتے ہیں۔ یہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے پر اتنی زیادہ فضیلت ہے، اور جو شخص کثرت سے درود پڑھے، آج جمعہ کا دن بھی ہے، جمعہ کے دن کثرت سے نبی پر درود پڑھا کریں، اس سے بہت زیادہ برکات اور فضائل حاصل ہوں گے اور بہت زیادہ نیکی حاصل ہوں گی، اللہ کی رحمت انسان کی طرف متوجہ ہوگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح خوش ہوگی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو میری قبر اثر پر کھڑے ہو کر درود پڑھتا ہے میں اس کا درود خود سنتا ہوں، اور جو دور دراز سے درود بھیجتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے مقرر فرمائے جو ان لوگوں کا درود مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ اس لیے کثرت سے نبی پر درود پڑھا جائے، اس سے بہت زیادہ برکات اور فضائل حاصل ہوتے ہیں۔ امید ہے کہ بات آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔